बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, कुरान करीम में जगह जगह अच्छे आमाल करने की ताकीद है। कुरान करीम में इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहाति वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहाति। और ये समझ लीजिए कि अच्छे आमाल या दीन सिर्फ इबादत ही तक महदूद नहीं है। मेरे प्यारे हजरात, नमाज पढ़ लेने, रोज़ा रख लेने या ज़कात देने और हज व उम्रा कर लेने से दीन का हक पूरा अदा नहीं होता। मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह ताला के मुकर्रर किरदा और उम्र नवाही उनके अलावा और भी है। मेरे प्यारे हजरात, बहुत ऐसे हुकूक हैं इंसान के जो उनको भी पूरा करना है, फिर पूरा ईमान मुकम्मल हो जाता है। मेरे प्यारे हजरात, तो मेरे प्यारे दोस्तों, बातें हमारी बहुत ही अच्छी लगेंगी आपको, बस हमें सपोर्ट कर देना, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना अगर बातों में थोड़ी सी भी सच्चाई होगी। तो रमज़ान करीम में अल्लाह ताला को क्या क्या इबादतें पसंद आती है इंसान की। और दोस्तों, ये पूरा महीना ही बहुत ही अहमियत का महीना है, बरकत का महीना है दोस्तों, जिससे हर वो इंसान अपनी मगफिरत करवाता है जिससे अल्लाह ताला बहुत नाराज है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अकायदा व इबादत के साथ हमारे मामलात माशरत और इखलाकियात से हैं। इस तरह दीन के 5 शोबे हैं। जब तक उन तमाम शोबों में अल्लाह जल्ला शानू का एहकाम के मुताबिक अमल ना होगा, ना ईमान का कामिल हो सकता है, ना इस्लाम। उन्हीं एहकाम इलाही के तहत उन हकूक़ का अदा करना भी शामिल है। मेरे प्यारे दोस्तों, जो वालिदीन, ज़ौजीन, औलाद, पड़ी पड़ोसी, अजीज़ व अकारब, अहबाब, मोहल्ला, हुकूमत, आम मुसलमानों बल्कि आम इंसानों से है। मेरे प्यारे हजरात, याद रखिए, हकूक़ अल अबाद में एहकामात इलाही की खिलाफ दर्जी बहुत संगीन जुर्म है। मेरे प्यारे हजरात, और ये माह रमज़ान में हमें ये सब काम एकदम याद आ जाते हैं, तो इनको एकदम थोड़ा सा भी ना भूलो दोस्तों। नमाज, रोज़ा, ज़कात पढ़ने से ही आप मुसलमान नहीं बन जाते। आगे समझ लेना, आगे सुनना बात को। ये इबादत में कोताही हो जाए तो अल्लाह पाक अपनी शान करीमी व रहीमी से माफ़ फरमा देंगे। लेकिन अगर हकूक़ अल इबाद में कोताही हो गई तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब तक मखलूक खुदा जिनकी तुमने हक तलफी की, उनके हकूक़ की तलाफी ना करोगे या उनसे माफ़ी ना मांग लोगे, हरगिज मुआखज़े से नहीं बच सकते, यानी कि उस जुर्म से नहीं बच सकते। ये बात अहम है, खूब समझ लेना चाहिए मेरे प्यारे हजरात। इसी तरह एक काम इलाही हमारे मुआशरे से मुतल्लिक भी हैं, ये कि ये बात जायज़ है या नाजायज़ है, ये हलाल है या हराम। फी ज़माना हमारे मुआशरे के अंदर कबाइर और संगीन गुनाह राइज अल वक्त हो गए हैं, जिनको हमने महज तफरी का मसगुला समझ लिया है। ऐसे कबाइर के जब तक वो तर्क ना किए जाएं, जब तक उनसे तौबा इस्तग़फ़ार ना की जाए, हरगिज माफ़ नहीं होंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये बाबरकत महीना, ये रहमत का महीना,
ان میں دوستو اللہ تعالیٰ ہر کسی کے گناہ معاف کر دیتا ہے، تو اپنے گناہ اپنی مغفرت کروا لو جتنا ہو سکے۔ کیا پتہ دوسری بار تمہیں موقع نہ ملے یا ہمیں نہ ملے۔ میرے پیارے حضرات، گھر گھر ریڈیو ٹی وی ویژن چل رہے ہیں، گانا بجانا، فحش ڈرامے اور فلمی گانے رائج الوقت ہو رہے ہیں۔ سینما نائٹ جو کہ سنیما جو نائٹ کلب وغیرہ فحش و منکرات کے اڈے بنے ہوئے ہیں، تو مسلمان خوب توجہ دیتا ہے وہاں جا کے، مگر اپنی اگر خدا کے یہاں پہ عبادت کرنے کا موقع ملے تو اس سے تو پیچھے ہٹتا ہے۔ تو کیسے تمہارے گناہ دوستو، کیسے تم کامیاب ہو جاؤ گے دنیا میں؟ ارے دنیا میں تو شاید کامیاب ہو بھی جاؤ، لیکن جب آخرت میں پکڑ ہوگی، جب اللہ کی پکڑ ہوگی، پھر پچھتاؤ گے۔ کہر الہی کو متوجہ کرنے والے گناہ کبیرہ ہیں۔ روزمرہ کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ بے باکانہ جھوٹ بولتے ہیں، غیب کرتے ہیں، لین دین میں فریب، خرید و فروخت میں بد معاملگی، چور بازاری کرنا عام طور پر رائج ہے، اور پھر یہ احساس بھی نہیں کہ یہ گناہ کبیرہ ہے، ایسے سنگین کبائر کے کہ جب تک وہ ترک نہ کیے جائیں اور سچی توبہ نہ کی جائے، ہر گزر لائق معافی نہیں۔ عام لوگوں نے اپنی زندگی کے معاملات تہذیب حاضر کے سانچے میں اس طرح ڈال لیے ہیں کہ اسلام سے کوئی مناسبت باقی نہیں رہی۔ لیکن خوب سمجھ یاد رکھنا میرے پیارے دوستو، لیکن خوب سمجھ لیجئے کہ دین و ایمان کی سلامتی اسی میں ہے کہ تم اسلام کے صحیح علم حاصل کرو اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے انداز زندگی اختیار کرو، اور اگر تم نے ایمانی تقاضوں کو اہمیت نہ دی اور ان رائج الوقت کبائر کی طرف اتفاق نہ کیا، بلکہ سمجھتے رہے کہ ہم مجبور ہیں، دور حاضر کے یہی تقاضے ہیں، ہم کو ایسا ہی معاشرہ رکھنا چاہیے۔ سب لوگ ایسا ہی کر رہے ہیں، ہم کہاں ہیں؟ ایسے متقی ہیں۔ یہ شدید غلطی ہے۔ اس خوشی فہمی سے توبہ کیجئے میرے پیارے دوستو، ورنہ توبہ کے توفیق نہ ہوگی، کیونکہ جس چیز کو تم ناجائز اور گناہ ہی نہیں سمجھتے تو پھر اس سے توبہ کیا کرو گے میرے پیارے حضرات؟ تو میرے پیارے دوستو، اپنے آپ کو سنبھالو، اور یہ ماہ رمضان جو اللہ کا مہینہ ہے، یہ ہر سال جس کی زندگی میں آ جائے تو سمجھ لو اس سے بڑا مالدار، اس سے بڑا ایماندار، اس سے بڑا امیر کوئی نہیں ہے، اس سے بڑی کسی پہ رحمت نہیں برس رہی ہے، کیونکہ جو لوگ گزر گئے ہیں ان کے ذمے، ان کے حصے میں نہیں آئے گا یہ ماہ رمضان، یہ اللہ کا مہینہ۔ اور اللہ کے مہینے میں ہی میرے پیارے عزیزو، جتنی تم اللہ سے مغفرت کرا لو گے، عبادت کر لو گے، یہ وہ برکت مہینہ ہے۔ اللہ 101% آپ کو گارنٹی دیتا ہے کہ تم میرے پاس آؤ، میں تم کو بخشوں گا، اور ایسی زندگی بخش ہو جائے گی میرے پیارے دوستو۔ اگر اللہ تعالیٰ نے تھوڑی سی بھی تم پہ نظر کرم کر دی تو سمجھ لو تمہاری زندگی سنور جائے گی، تا قیامت کے لیے جنت تک تم کو رحمت ہی رحمت برستی رہیں گی۔ تو اپنے رب کو دوستو اس دنیا کی دھوکے بازی میں نہ خراب کرو، نہ ناراض کرو اپنے رب کو میرے پیارے دوستو۔ دنیا کسی کام کی نہیں ہے، اور دنیا ہی ایک ایسی چیز ہے دھوکے باز ہے، اور اپنے رب کو دوستو منانا بہت ضروری ہے، کیونکہ کتنے سال جیو گے دنیا میں میرے پیارے دوستو، اس کا تو 50% تم سونے میں لگا لو اور 10% بیماری میں۔ بس اپنے رب کو منا لو اور اللہ تمہاری مغفرت کر دے، اور انشاءاللہ تعالی یہ بابرکت مہینہ ہے۔
آمین ثم آمین. خدا حافظ.